ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہوں تو سمورے ملک میں کرونا جا وار جاری ہیں 24 کلاکن دوران کرونا جا 1881 آکاری کیسز رپورٹ تھیا نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر طرفا جاری کیل بیان موجب گزر 24 کلاکن دوران ملک میں کرونا جی سنجانپ لائے 37,636 ٹیسٹ کیا ویا جے ماں 1841 جنن میں کرونا وائرس جی سنجانپ تھی اجو کے ڈی ان وبا ودیق 20 مریضن کھا حیاتیوں کھسے وتیوں جڑے تے آکاری کیسز جی شرح 4.99% ریکارڈ کئی ہوئی ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔